سہ پہر کے 3 بجے ہیں۔ السلام علیکم، یہ ریڈیو پاکستان ہے۔ عرفانہ شاہین سے خبریں سنیے۔ اہم خبروں کا خلاصہ۔ سینٹ نے آئینی ترمیمی کے بل کی منظوری دے دی ہے، جس سے فاٹا کے خیبر پختونخوا میں انضمام کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ عالمی بینک نے پاکستان کو کشن گنگا اور رتلے ڈیم کے معاملات کو سنتاس معاہدے کے دائرے میں حل کرنے کا یقین دلایا ہے۔ الیکشن کمیشن نے آج اسلام آباد میں عام انتخابات کے لیے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ایران کے ساتھ ایٹمی معاہدے پر دستخط کرنے والے ملکوں کا اجلاس آج ویانا میں ہو رہا ہے، جس کا مقصد امریکہ کے دستبردار ہونے کے بعد معاہدے کو بچانا ہے۔ خبریں تفصیل کے ساتھ۔ سینٹ نے آج آئینی ترمیمی بل 2018 کی 2/3 اکثریت سے منظوری دے دی، جس سے فاٹا کے خیبر پختونخوا کے ساتھ انضمام کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ یہ بل وزیر قانون چودھری محمود بشیر برق نے پیش کیا تھا۔ 71 ارکان نے بل کے حق میں، جبکہ 5 نے مخالفت میں ووٹ دیا۔ قومی اسمبلی نے گزشتہ روز اس آئینی ترمیم کی 2/3 اکثریت سے منظوری دی تھی۔ اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے چیئرمین سینٹ نے بل کی منظوری پر قبائلی عوام کو مبارکباد دی اور کہا کہ یہ بل انہیں قومی دھارے میں لائے گا۔ بعد میں قائد حزب اختلاف شیری رحمان نے فاٹا کے انضمام کے بارے میں آئینی ترمیم کو ملکی تاریخ میں اہم قدم قرار دیا۔ سینٹ میں قائد حزب اختلاف شیری رحمان نے نقطۂ اعتراض پر مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی طرف سے کشن گنگا ڈیم کی تعمیر پر تشویش ظاہر کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے متنازع علاقے میں متنازع ڈیم تعمیر کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی بینک کو اس معاملے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے میاں رضا ربانی نے کہا کہ بھارت کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری پر مسلسل بلا اشتعال فائرنگ کر رہا ہے، جس سے شہری اور سیکیورٹی اہلکار شہید ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں بھی دہشت گردی کی نئی لہر قائم کر رکھی ہے۔ عالمی بینک نے پاکستان کی یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ کشن گنگا اور رتلے ڈیموں کے مسئلے کو سنتاس معاہدے کے تحت حل کرنے کے لیے تمام ممکنہ کوششیں کرے گا۔ یہ بات دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر محمد فیصل نے آج اسلام آباد میں اپنی ہفتہ وار نیوز بریفنگ کے دوران کہی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان سمجھتا ہے کہ تنازعات کے حل کے بغیر بھارت کا کشن گنگا ڈیم کا افتتاح معاہدے کی خلاف ورزی ہے۔ ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے ڈاکٹر محمد فیصل نے کہا کہ بھارت اس سال 1000 سے زائد مرتبہ لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کر چکا ہے اور یہ سلسلہ جاری ہے۔ یہ افیکٹولی ریز کیا جا رہا ہے جی، ہر جگہ پہ، ہر فورم میں، یو این میں، ہر جگہ پہ یہ اٹھایا جا رہا ہے۔ 28 شاید شہادتیں ہیں اور اس سال 5 مہینوں میں جو ہوئی ہیں، اور 1000 سے اوپر 1100-1200 وائلیشنز ہو چکی ہیں اس سال میں، اور سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، اور ہیوی ویپنز کا استعمال جو ہے وہ بھی کیا جا رہا ہے۔ پارلیمانی امور کی وزیر شیخ آفتاب احمد نے کہا ہے کہ تیل اور گیس کی کمپنیاں ذخائر کی تلاش کے علاقوں میں فلائی منصوبے شروع کرنے کے ذمہ دار ہیں۔ آج قومی اسمبلی میں ایک توجہ دلاؤ نوٹس کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مقامی لوگوں کو ملازمتیں دینے کے حوالے سے کمپنیوں کی اپنی پالیسیاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کمپنیاں مقامی لوگوں کو غیر تکنیکی شعبوں میں بھرتی کرتی ہیں۔ ایوان کا اجلاس اب پیر کی سہ پہر 3 بجے ہوگا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اجلاس آج اسلام آباد میں ہوا، جس میں عام انتخابات کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر سردار محمد رضا نے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسرز کی تربیت مکمل کر لی گئی ہے اور ریٹرننگ آفیسرز کی تربیت آئندہ ماہ کی پہلی تاریخ تک مکمل کر لی جائے گی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ پریزائڈنگ افسروں اور معاون پریزائڈنگ افسروں کی تربیت آئندہ ماہ کی 25 تاریخ سے شروع ہوگی اور 15 جولائی کو مکمل ہوگی۔ مقبوضہ کشمیر میں مسلم دینی محاذ نے جموں میں ادھم پور جیل میں غیر قانونی طور پر قید اپنے صدر ڈاکٹر محمد قاسم فقتو کی بگڑتی صحت پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سری نگر سے جاری اپنے بیان میں مسلم دینی محاذ کے ترجمان نے کہا کہ ڈاکٹر قاسم کو ان کے سیاسی بیانیے پر نشانہ بنایا جا رہا ہے، کیونکہ وہ اپنے غیر متزلزل سیاسی موقع پر قائم ہیں۔ ادھر ضلع بانڈی پورہ کے علاقے حجن سے 38 سالہ شخص کی ناش ملی ہے، جس کی گردن کٹی ہوئی تھی۔
ریڈیو پاکستان آج سے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں مقبوضہ علاقوں کے عوام سے یکجہتی کے عالم دن کے سلسلے میں ایک خصوصی مذاکرہ نشر کرے گا۔ ایران کے ساتھ ایٹمی معاہدے پر دستخط کرنے والے ملکوں کا اجلاس آج ویانا میں ہو رہا ہے، جس کا مقصد اس معاہدے کو بچانا ہے۔ سن 1915 میں اس معاہدے کے تہہ پانے کے بعد پہلی بار چین، روس، فرانس، برطانیہ اور جرمنی ایران کی درخواست پر امریکہ کے بغیر اکٹھے ہوں گے، جو 8 مئی سے معاہدے سے دستبردار ہو چکا ہے۔ لارڈز میں پہلے کرکٹ ٹیسٹ کے دوسرے روز پاکستان نے انگلینڈ کے خلاف اپنی پہلی اننگز میں اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 51 رنز بنائے تھے اور اس کا ایک کھلاڑی آؤٹ ہوا تھا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر آپ ہماری ان خبروں کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔